अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, आज का ये बेहतरीन और ज़बरदस्त वीडियो लास्ट तक आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो एक मुनफरिद और बेहतरीन अंदाज में बनाया गया है। इस वीडियो में जो मालूमात शेयर किया गया है, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचने वाला है। अगर आप ज़िक्र व अस्कार करते हो, आप मामूलात करते हो, या आप आमिल हो और आप अमलियात करते हो, तो ये वीडियो देखना आपके लिए बिल्कुल ज़रूरी है। प्यारे दोस्तों, अगर किसी दोस्त बहन भाई ने लाइव काम करवाना हो तो वो किसी भी टाइम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है। लाइव काम का टाइम 24 घंटे होते हैं। 24 घंटे के अंदर अंदर आप लोगों का काम हो जाया करेगा। सिर्फ जायज़ कामों के लिए रब्ता कीजिएगा, नाजायज़ काम के लिए बिल्कुल रब्ता मत कीजिएगा। लाइव काम का ये फ़ायदा होता है कि उसमें आपको न किसी विर्द की ज़रूरत होती है और ना ही आपको किसी तावीज़ व तलस्सुम इस्तेमाल करने की ज़रूरत होती है। लाइव काम में बहुत ऐसे काम किए जाते हैं जो आपके लिए नामुमकिन हो, आप नहीं कर सकते। मतलब मियाँ बीवी की मोहब्बत का अमल, घर में लड़ाई झगड़े, बेसुकूनी बेचैनी ख़त्म कर देना, इसी तरह कारोबार की बंदिश का तोड़, पैसों की बंदिश का तोड़, दुकान और कारखाने की बंदिश का तोड़, और वो जादू, उन बंदिशों का ख़ात्मा जिसका तोड़ आपसे नहीं हुआ हो। तो प्यारे दोस्तों, आज का ये अमल, आज का ये वजीफ़ा अल्लाहू का वजीफ़ा है। अल्लाहू के बारे में बहुत से लोगों ने वीडियो बनाए हैं, बहुत से अच्छे अच्छे वीडियो बनाए हैं, बहुत से मालूमाती वीडियो बनाए हैं, लेकिन जो मालूमाती वीडियो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ, उसमें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। अक्सर लोग सिर्फ़ अल्लाह का ज़िक्र करते हैं और अक्सर लोग सिर्फ़ हू का ज़िक्र करते हैं और अक्सर लोग अल्लाहू का ज़िक्र करते हैं। अल्लाहू का ज़िक्र किस लिए किया जाता है? प्यारे दोस्तों, अल्लाह का ज़िक्र, इसमें ज़ात का ज़िक्र अपने तरीक़ेकार से किया जाता है और हू का ज़िक्र अपने तरीक़ेकार से किया जाता है। अल्लाहू का ज़िक्र फिर अपने तरीक़ेकार से किया जाता है। अल्लाहू का ज़िक्र इसलिए किया जाता है गर्मी पैदा करने के लिए, अपने जिस्म के अंदर गर्मी पैदा करने के लिए, अपने अमल के अंदर गर्मी पैदा करने के लिए, अपने वजीफ़े के अंदर गर्मी पैदा करने के लिए। जब तक आपके वजीफ़े में गर्मी पैदा ना हो, तपिश पैदा ना हो, उस वक्त तक आपका मौकिल और आपका आवान, आपका काम नहीं आ सकता। प्यारे दोस्तों, जब आप ज़िक्र व अस्कार शुरू करो, जब आप छिलकशी पर बैठो, जब आप अमलियात का इरादा करो, तो सबसे पहले आपने अपने लिए खादिम बनानी है। ये तरीक़ेकार सिर्फ़ अमलियात के लिए होता है, ये तरीक़ेकार तरीक़त में नहीं होता। तरीक़त का अपना एक अलग सिस्टम होता है, तरीक़ेकार होता है। अमलियात का अलग अपना एक सिस्टम और तरीक़ेकार होता है, लेकिन ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो प्यारे दोस्तों, जब आप खादिम बनाना चाहो, अगर आप या हई या कय्यूम का विर्द करते हो, या आप अल्लाह समद का विर्द करते हो, इसी तरह आप कोई दूसरा विर्द करते हो, सूरत इखलास का विर्द करते हो, चारकुल का विर्द करते हो, इसी तरह आयत कुर्सी का विर्द करते हो अमलियात में, तो फिर आपने 320 मरतबा अल्लाहू का ज़िक्र 40 दिन तक ज़रूर करना है। इससे ये फ़ायदा होगा कि आपका जो विर्द होगा, आपका अमलियात का जो सिलसिला होगा, ये विर्द अल्लाहू का विर्द उसे इतना शदीद तपिश देगा कि उसका आवान और मौकिल चंद दिन के अंदर अंदर आपकी तरफ मुतवज्जे हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आप लोगों को अच्छी तरह अंदाज़ा होगा कि अमलियात में पढ़ाई के दौरान अपना वजीफ़ा मजबूत कैसे किया जाता है, अपने आवान को मजबूत कैसे किया जाता है, अपने खादिम को मजबूत कैसे किया जाता है। खादिम की मजबूती के लिए, वजीफ़े की मजबूती के लिए लोग बड़े बड़े रियाजतें करती हैं, 24 घंटे बैठे रहते हैं, ज़िक्र अस्कार करते रहते हैं अमलियात के मैदान में। इसी तरह अगर आप शॉर्टकट काम लेना चाहो और आपके काम में इतनी मजबूती आए
کہ آپ کا وظیفہ 20 منٹ کا وظیفہ 20 گھنٹے میں شمار ہو تو آپ نے اللہ کا ذکر ضرور کرنا ہے، وہ بھی 40 دن تک۔ 40 دن کے بعد اسے چھوڑ دینا ہے۔ 40 دن کے بعد انشاءاللہ پھر آپ کو اس ورد کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اللہ کے ورد کو نظر کھلنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اکثر لوگ باطنی نظر کھلنے کے لیے بڑے بڑے چلے کرتے ہیں، چلے کشیاں کرتے ہیں، طرح طرح کے ذکر و اذکار کرتے ہیں، لیکن اللہ کے ذکر سے باطنی نظر جلد سے جلد روشن ہو کے کھل جاتی ہے۔ اسی طرح کشف بھی اسی طرح اللہ کے ذکر سے کھل جاتی ہے۔ کشف کا کھلنا اور باطنی نظر کا کھلنا یہ دونوں ایک دوسروں کے ساتھ لازم اور ملزوم ہوتے ہیں۔ اسی طرح اللہ کا ذکر کے ساتھ ان دونوں کا بہت بڑا واسطہ ہوتا ہے۔ اللہ کا ذکر سب سے پہلے ماتھے کے بیچ سے شروع ہو جاتی ہے۔ جب آپ اس کی پڑھائی شروع کرتے ہو تو کچھ دن کے اندر اندر آپ کے دو بووں کے درمیان ہلکی سی حرکت محسوس ہونا شروع ہو جائے گی، تو اس کے بعد آپ نے یہ سمجھ لینا ہے کہ باطنی نظر کھلنا اب نزدیک ہے۔ اسی طرح کالا جادو کا توڑ، وہ کالا جادو کا توڑ جس کا توڑ بہت سے لوگوں نے نہیں کیا ہو، اس کا توڑ آپ اللہ کے ذکر سے کر سکتے ہو۔ جنات کو ختم کر دینا، جنات کو جلانا، جنات کو قتل کر دینا، ان حمزات کو ختم کر دینا، ان شیاطین کو ختم کر دینا، ان خبیث مخلوق کو ختم کر دینا جس سے آپ تنگ آ گئے ہو، جس کا آپ کو کوئی علاج نظر نہیں آ رہا ہو، تو اس کا علاج اللہ میں پڑا ہے، کیونکہ اللہ وہ ورد ہے جو گرمی اور تپش پیدا کر دیتا ہے۔ گرمی اور تپش سے بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ جس کمرے میں ذکر و اذکار کرتے ہو، اگر اس کمرے میں چکور یا کوئی دوسرے پرندے ہو تو وہ مر جاتے ہیں۔ اس کی وجہ اللہ کے ذکر کی گرمی ہوتی ہے، وہ جانور یا وہ پرندے یا وہ جاندار اللہ کے ذکر کی تپش بالکل برداشت نہیں کر سکتے۔ دوستوں، اسی طرح بندشوں کا خاتمہ، جنات کو دفع کرنا، گھر میں لڑائی جھگڑے، بے چینی، بے سکونی، ان سب کو ختم کرنے کے لیے آپ اللہ کا ذکر پڑھ سکتے ہو۔ لیکن یہ بات یاد رکھیے گا کہ عملیات میں آپ لوگوں نے جلد بازی بالکل نہیں کرنی۔ عملیات میں آپ لوگوں نے سکون سے کام لینا ہے، آرام سے کام لینا ہے اور تسلی سے کام لینا ہے۔ عملیات میں یہ نہیں ہوتا کہ آج آپ نے وظیفہ سٹارٹ کیا اور کل اس کا خادم آپ کے سامنے آ کے بیٹھ گیا اور اس نے کام شروع کر دی۔ عملیات میں یہ نہیں ہو سکتا کہ پلک جھپکتے جنات حاضر ہوں، پلک جھپکتے آپ کا نظر کھل جائے، اسی طرح پلک جھپکتے وہ مخلوق آپ کے سامنے حاضر ہو جس کا آپ نے صرف قصے سنا ہو۔ پیارے دوستوں، اسی طرح یوٹیوب میں یا سوشل میڈیا پہ میں نے بہت سے ایسے لوگوں کے ویڈیو دیکھے ہیں جو کہ 1 منٹ کا بتاتے ہیں، 1 گھنٹے کا بتاتے ہیں، 1 دن کا بتاتے ہیں۔ اگر ایسا ممکن ہوتا تو آج کل ہر گھر میں 1، 2 یا 3 بڑے بڑے ولی بیٹھے ہوتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے لیے ریاضتیں چاہیے، اس کے لیے صبر چاہیے، بہت بڑی صبر چاہیے۔ صبر کے بعد جو پھل آپ کو ملے گا وہ ایک ایسا پھل ہوگا جس سے دوسرے لوگ آپ کے پاس آئیں گے اپنا مدد کے لیے اور اپنے مسئلے و مسائل حل کرنے کے لیے۔ تو پیارے دوستوں، جو بھی عمل آپ لوگوں نے کرنا ہو اس میں آپ لوگوں نے صبر سے کام لینا ہے، تسلی سے کام لینا ہے اور آرام و سکون سے کام لینا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کثرت سے استغفار کرنا، کثرت سے درود شریف پڑھنا اور اسی طرح صدقات دینا تاکہ اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہو اور ہمارے گناہ جو گزری گناہ ہیں وہ معاف ہو، اور جس مقصد کے لیے ہم یہ ورد پڑھتے ہیں اس میں ہمیں کامیابی ملے، کیونکہ جب تک اللہ نہ چاہے کامیابی کسی شخص کو نہیں مل سکتی۔ آپ جتنا بھاگ دوڑ کرو، آپ جتنے بھی ریاضتیں کرو، جب تک اللہ نہ چاہے کسی شخص کو کامیابی نہیں مل سکتی۔ تو ہم نے جو بھی عمل کرنا ہو ساتھ میں اللہ تعالیٰ کو ضرور راضی رکھنا ہے، کیونکہ ہم اللہ کا ہی نام پڑھتے ہیں اور ہم اللہ تعالیٰ کو اگنور کر دیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ پیارے دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور
دوسرے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں۔ ہو سکتا ہے کسی دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائی کا بلا ہو تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا۔ اپنے آپ بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا۔ خصوصاً رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، اپنی رہنمائی سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ یہ ویڈیوز آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، بدبخت جنات اور بدبخت جادوگروں کے نظر بد سے، خاص کر ان بہن بھائیوں کو جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کا بھی غیبی مدد فرما دے، جو باغ دوڑ کرتے ہوں، جو عملیات کے میدان میں درپدر ہوئے ہوں، جنہیں ریاضتوں کے دوران رجتوں کا سامنا ہوا ہو، جنہیں ریاضتوں کے دوران جنات و شیاطین کے حملے ہوئے ہوں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی کامیاب کر دے، اور ان کے جو ان پہ رجتیں آئی ہیں، جو اٹیک حملے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی ختم کر دے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔